سورہ بقرہ کی آخری دو آیات، یہ دونوں آیات معراج شریف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تحفتاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی. جو شخص یہ دونوں آیات رات کے وقت پڑھے گا تو یہ دونوں اسے اس رات میں ہر چیز سے کافی ہو جائیں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسولہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا وطعنا غفرانک ربنا ولیک المصیر لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین.